بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الرحمن، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله. مولاي صلى وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، نزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. يا اكرم الخلق مالي من الوذ به سواك عند حلول الحادث العممي. ربي صلى وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله وتم برهانه وعظم شانه وجل ذكره وعز اسمه کی حمد و ثنا، اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سربراہ حامی بے قسم قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں حدیت السلام عرض کرنے کے بعد، نہایت ہی معزز و محتشم سامع حضرات، رب ذوالجلال کے فضل و توفیق سے آج ہمارے خطبہ جمعۃ المبارک کا موضوع ہے برکت اور تبرک، قسط نمبر 14. سبحان اللہ. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے، اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی اللہ کی تمام مخلوقات میں محور عظمت ہے، اور رب ذوالجلال نے سب سے زیادہ برکات آپ کی ذات کو عطا فرمائی، اور آپ کی برکت سے پھر آگے برکتیں کائنات میں تقسیم ہوتی رہیں. اس سلسلہ میں آج سے قبل جو اس کی قسطیں گزر چکی ہیں موضوع کی، اس میں ان کا تذکرہ ہو چکا ہے. آج بھی اسی لحاظ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین اور پھر صحابہ کرام علیہ رضوان کا عمل، اور اس کے بعد امت میں جو یہ عقیدہ اور نظریہ موجود رہا، اس کا ایک مختصر سا جائزہ آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہمیں ہر طرف حق اور کلمہ حق کو پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. حضرت ام حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث آپ نے پہلے سن رکھی ہے، بخاری شریف میں متعدد بار اس کا ذکر آیا کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ام حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس موقع پر پوچھا جب بدر میں ان کے بیٹے حارثہ کی شہادت ہو چکی تھی، کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھے بتائیں کہ میرا حارثہ کدھر گیا، اگر جنت میں پہنچ گیا ہے پھر تو صبر کر لیتی، اور اگر نہیں پہنچا تو آپ مجھے رونے کی اجازت دے دیں، میں کم از کم اپنے حارثہ کو رو لوں، کیونکہ پھر ضائع ہو گیا، زندہ بھی نہیں رہا، جنت میں بھی نہیں گیا، تو پھر حارثہ ضائع ہو گیا، تو نقصان پر مجھے پھر رونا چاہیے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر یہ فرمایا، انہا جنان وان ابنک اصاب الفردوس الاعلی. حارثہ کی امی، اللہ کی بہت سی جنتیں ہیں اور تیرا بیٹا سب سے اونچی جنت میں پہنچ چکا ہے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے لفظوں میں کتنی برکت تھی، اور
کس قدر اللہ نے ان الفاظ کو رکشندگی عطا فرمائی تھی. وہی ام حارثہ جو رونے کی اجازت مانگ رہی تھی, حدیث شریف میں موجود ہے, راجعت ام حارثہ وہی تضحك, کہ وہ واپس لوٹی اور مسکرا رہی تھی اور کہنے لگی بخل بخل لکا یا حارثہ, حارثہ تیری تو بڑی موج بن گئی ہے اور کتنی تیری اچھی قسمت ہے. یعنی اپنے بیٹے کو بعد الوصال خطاب کرتے ہوئے انہوں نے یہ کہا. اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی دل جوئی کے لیے مزید ایک عمل فرمایا کہ ام حارثہ اپنے بیٹے حارثہ کی شہادت کے بعد اب میرے پاس آئی ہے اور اس کا جگر پارا اس سے جدا ہو چکا ہے, اس کو یہ خبر تو مل گئی کہ وہ جنت میں پہنچ گیا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک برتن منگایا, دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بإناء من ماء, اس برتن میں پانی بھرا ہوا تھا. فغمس یده فیہ, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ مبارک اس میں ڈبویا, پانی کے اندر اپنا ہاتھ ڈبویا اور اس طرح اس سے چلو بھرا اور پانی منہ میں ڈالا. ومضمض فاہ, اور منہ میں ڈالنے کے بعد واپس کلی کر کے وہ پانی اس برتن میں ڈالا. ثم ناولہ ام حارثہ, یہ عمل کرنے کے بعد وہ پیالہ حضرت ام حارثہ رضی اللہ تعالی عنہا کو عطا کیا. فشربت, انہوں نے اس سے پانی پیا. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تبرکات کا سبق خود امت کو عطا فرمایا کہ خود اپنا ہاتھ مبارک ڈال کے پانی لے کے منہ میں ڈال کے پھر واپس کلی اس برتن میں کی اور پھر ان کو پکڑایا پینے کے لیے. شار بات حضرت ام حارثہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پانی پیا. ثم ناولت ابنتها, اس سے پتا چلتا ہے کہ جب وہ مسئلہ پوچھنے آئی تھی تو اپنی بیٹی کو بھی ساتھ لائی تھی, تو حضرت ام حارثہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پھر وہ پیالہ اپنی بیٹی کو دیا کہ جو تبرک میں نے حاصل کیا ہے تم بھی اس پانی سے تبرک حاصل کرنا. حدیث شریف میں اشارے بعد ان کی بیٹی نے بھی پانی پی لیا. اب اس وقت پانی پی کے دونوں فارغ ہو گئیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حکم بھی دیا. ثم امرهما يمضحان في جيوبهما, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب اس پانی میں ہاتھ ڈال کے اپنے گریبان پر اس پانی کو چھڑک لو. تو وہ پانی کہ جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت شامل ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سامنے وہ ان کو پلوایا اور پھر یہ حکم دیا کہ اب جو پانی بچا ہے اس میں ہاتھ تر کر کے یہ چھینٹے اپنے کپڑوں پہ بھی ڈالو. ففعلتا, تو دونوں نے ایسا کیا, حضرت ام حارثہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بھی اور ان کی بیٹی جو ان کے ساتھ آئی تھی. تو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں ایسا عمل جب کیا گیا, آپ نے خود تبرک والا پانی بنایا اور اس کے بعد برکت کے دو طریقے, ایک پینے کے ساتھ اور دوسرا اس پانی کے قطرات اپنے کپڑوں پر ڈالنے کے لحاظ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو حکم دیا اور آپ کے سامنے ایسا کیا گیا, اس سے پتا چلتا ہے کہ یہ تواہم پرستی یا بات کا گھڑا ہوا عقیدہ نہیں ہے بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس بات پہ صحابہ کرام علیہ رضوان سے عمل کرایا ہے اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بہترین پرنور ہے کہ جس چیز کی بھی آپ کی طرف نسبت ہوتی ہے اللہ اسے بھی برکتیں عطا فرما دیتا ہے. یہاں راوی کہتے ہیں کہ جس وقت یہ معاملہ ہوا تو حضرت ام حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ جب بعد میں لوگوں کو یہ عمل بتاتی تھی اور اس واقعے کی خبر دیتی تھی تو کہتی ہیں رجعنا من عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم وما بالمدینہ امراتان اقر عینا منہما, کہ ہم جس وقت گئی تھی میں اور میری بیٹی اس وقت ہم غم سے نڈال تھی اور جب ہم واپس آئی ہیں تو کہتی ہیں کہ مدینہ شریف میں ہم سے زیادہ خوش کوئی عورت نہیں تھی. اتنی خوشی رب ذوالجلال نے ہم دونوں کو عطا فرمائی کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹے کے فردوس میں پہنچ جانے کی خبر بھی عطا فرما دی اور ساتھ ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ہمیں اپنی طرف سے تبرک بھی عطا فرمایا اور برکت بھی عطا فرمائی کہ جس کی وجہ سے ہمیں محسوس ہوا کہ رب ذوالجلال نے ہمیں کس قدر
نعمتوں سے اور عظمتوں سے مالا مال فرما دیا ہے۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت فتح مکہ کے موقع پر مکہ شریف میں داخل ہوئے، مستدرک للحاکم کے اندر اس کی تفصیل موجود ہے، اس موقع پر ولید بن عقبہ روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں لما فتح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ تھا جعل اہل مکہ تھا یأتون بسبیانہ، جب مکہ شریف فتح ہو گیا تو مکہ شریف کے لوگ اپنے بچے لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئے۔ فیمسح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی رؤوسہم، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان بچوں کے سروں پہ ہاتھ پھیر رہے تھے۔ یعنی مکہ شریف فتح ہوا اور فتح ہونے کے بعد جو اہل مکہ کا پہلا عمل تھا، جس وقت انہیں معافی مل گئی اہل مکہ کو، تو وہ اپنے بچے لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے برکت والے ہاتھ ہمارے بچوں کے سروں پہ رکھیں اور ہمیں بھی برکت حاصل ہو۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا عمل کیا، ان کے سروں پہ ہاتھ رکھا، وَيَدْعُو لَهُمْ، اور ساتھ ہی ان کے لیے دعا بھی فرمائی۔ اس موقع پر ولید بن عقبہ کہتے ہیں کہ مجھے بھی پیش کیا گیا لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سر پہ ہاتھ نہیں پھیرا۔ امام احمد بن حنبل نے اس حدیث کی وضاحت میں یہ لکھا کہ چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے علم غیب عطا فرمایا، اور ابھی تک چونکہ عقبہ جو اس باپ ہے ولید کا، وہ عقبہ بن ابی معیط جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے دشمنوں میں سے تھا، تو ولید اس عقبہ کا بیٹا ہے اور ابھی تک اس نے کلمہ نہیں پڑھا، تو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ پھیرتے پھیرتے اس بات کو محسوس کر رہے تھے کہ کس کے سر پہ ہاتھ پھیرنا ہے اور کس کے سر پہ ہاتھ نہیں پھیرنا، یعنی کون ہے کہ وہ اس لائق ہے کہ اس کو برکت دی جائے اور کون ہے کہ ابھی جس نے برکت والا عقیدہ اختیار کرنا ہے۔ امام احمد بن حنبل کہتے ہیں اے ولید کا اس کے بعد جو اسلام ثابت ہوا اور بعد میں کلمہ پڑا، اس بنیاد پر سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے کفر سے نفرت کرتے ہوئے اس وقت ہاتھ نہیں پھیرا، اور باقی جن کے والدین کلمہ پڑھ چکے ہیں، جن بچوں نے کلمہ پڑھ لیا ہے یا چھوٹے ہیں اور اپنے والدین کی بھی تباہ ان پر شریعت حکم لگا رہی ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنے برکت والے ہاتھوں کا مس عطا فرمایا۔ اس بنیاد پر اہل مکہ شریف میں جس وقت ایمان کا نور پھیلا تو ساتھ ہی تبرک اور برکت والا عقیدہ بھی ان میں پھیل رہا تھا کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک ہاتھ جہاں جہاں مس ہو جائے گا وہاں اس کی برکتیں محسوس ہوگی، اور یہ باقی دیگر جگہ موجود ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر کسی کے سر پہ ہاتھ رکھا تو کئی پشتوں تک اس کی اولاد میں بھی خوشبو آتی رہی، اس واسطے کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے تمام برکتوں اور عظمتوں کا محور بنایا۔ ایسے ہی صحابہ کرام علیہم رضوان کا عمل جو دیگر مقامات پہ موجود ہے، ان میں بطور خاص حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے متعدد حوالہ جات پہلے بھی گزر چکے ہیں، اور ان کے دو عقیدوں کا تذکرہ جو حدیث شریف مسند امام احمد میں موجود ہے اور مجمع الزوائد میں دوسری حدیث موجود ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد حضرت مجاہد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کنا مع ابن عمر، ہم حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ سفر کر رہے تھے، یہ سفر مکہ شریف سے مدینہ شریف کی طرف اور مدینہ شریف سے مکہ شریف کی طرف تھا۔ فمر بمکان، تو ایک جگہ جب آپ کا گزر ہوا، فہاد عنہ، تو رستے کو چھوڑ کے سائڈ پہ ہو گئے اور تھوڑی دیر سائڈ پہ ہٹ کے بیٹھ گئے، سوئلا لما فعلتا، تو پوچھا گیا کہ سفر جاری تھا اور آپ نے سفر منقطع کر کے رستہ چھوڑ کے کچھ دیر کے لیے سائڈ پر بیٹھنے کا عمل کیا، آخر اس کا کوئی سبب ہو سکتا یا تھکاوٹ کی وجہ سے بیٹھ گئے؟ تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فعل ھذا فعلتہ، اس جگہ میں نے نبی علیہ السلام کو بیٹھے دیکھا تھا تو میں نے اس عمل کو دہرایا ہے کہ جہاں سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم اگرچہ آرام کی خاطر بیٹھے ہیں، ایک تو میں نے اس کو اپنے لیے سنت سمجھا ہے
اور دوسرا اس مقام کی برکت کے حصول کے لیے میں نے ایسا عمل اپنایا۔ اس سے قبل اقساط میں بخاری شریف کی ان حدیثوں کا ذکر ہو چکا ہے کہ جس میں بخاری شریف میں باقاعدہ ابواب ذکر کہے گئے ہیں، باب المساجد علی طرق المدینہ، کہ مکہ شریف سے مدینہ شریف جاتے وقت رستے کی جو مسجدیں ہیں، مسجدوں سے مراد کوئی بلڈنگ مسجدوں کی نہیں، وہ مکان کے جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز گزرتے گزرتے پڑھی تھی۔ تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بھی سفر کرتے تھے، ان جگہوں پہ رکتے تھے، پہاڑیوں کی علامتیں دیکھتے تھے، اور دیکھنے کے بعد جب تعین ہو جاتا کہ یہی وہ جگہ کہ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز جہاں پڑھی تھی، تو ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہاں نماز پڑھی۔ پھر آپ کے بیٹے نے اپنے باپ سے یہ عمل یاد کیا، تو ان کو جب اپنی زندگی میں دیکھا گیا تو وہ ان جگہوں پہ، حالانکہ ساری زمین ہی مسجد ہے اور گزرتے ہوئے مسافر کسی جگہ بھی نماز پڑھ سکتا ہے، لیکن اس نیت سے کہ چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم یہاں پہ لگے ہیں، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان جگہوں کو تلاش کر کے وہاں نماز پڑھتے رہے۔ پھر ان کے بیٹے بھی اپنے باپ کے اس طریقے کے مطابق جو انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے لحاظ سے محبت تھی اور برکت اور تبرک کا عقیدہ تھا، اس کی بنیاد پہ وہ بھی انہی جگہوں کو تلاش کر کے نماز پڑھتے رہے۔ یہاں بطور خاص مسند بزار میں جو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، کان یأتی شجرتم بین مکہ والمدینہ، کہ مکہ شریف اور مدینہ شریف کے درمیان ایک درخت تھا جہاں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ پہنچتے تھے سفر کے دوران، فا یقین و تحتہا، وہاں پہ قیلولہ کرتے تھے، دوپہر کا آرام جس کو قیلولہ کہا جاتا ہے، فیقین و تحتہا، اور کسی مقام پر آرام نہیں کرتے تھے، اس درخت کے نیچے آرام کرتے تھے، ویخبرو، اور لوگوں کو بتاتے تھے، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یفعل ذلک، چونکہ اس درخت کے نیچے نبی علیہ السلام نے آرام کیا تھا تو میں بھی اس درخت کے نیچے آرام کرتا ہوں۔ یہ درخت اس درخت سے جدا ہے جو حدیبیہ میں، جس کو ذکر ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کٹوا دیا اور لوگ برکت اور تبرک کے عقیدے کے رد کے طور پر اس درخت کا حوالہ دیتے ہیں، تو وہ اس لیے کٹوایا گیا تھا کہ اس کی تعیین نہیں رہی تھی، اگلے سال آنے تک وہ دیگر درختوں میں مل چکا تھا، اس بنیاد پر کیونکہ اس کے بارے میں تعین نہیں تھا کہ کیا واقعی وہ درخت ہے کہ جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، اس بنیاد پر اسے جو ہے وہ کٹوا دیا گیا، اور اگر تعین ہو تو پھر برکت اور تبرک کا عقیدہ کیا ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور تو اور رہا قیلولہ کے لحاظ سے بھی اس مقام کو پسند کرتے ہیں کہ جس مقام پہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیلولہ فرمایا ہے، اور یہاں تک کہ اپنی اونٹنی کو چلاتے وقت یہ فرماتے تھے کہ میری اونٹنی تیز نہ چل، آہستہ چل، ہو سکتا ہے تیرا قدم اس قدم پہ آئے کہ جو نبی علیہ السلام کی اونٹنی کا قدم ہے، تو اگر تو تیز چلے گی تو پھر اس میں ہو سکتا ہے کئی مواقع فوت ہو جائیں، تو میں چاہتا ہوں کہ تیرا قدم اس قدم پہ آئے جو نبی علیہ السلام کی اونٹنی کا قدم ہے، تو کیا ہوگا، اور تجھے بھی سعادت مل جائے گی، مجھے بھی سعادت مل جائے گی۔ یعنی کتنا ذرعی عقیدہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اس سلسلہ میں موجود تھا۔ صحابہ کرام علیہم رضوان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آثار کے تبرک اور برکت کے لحاظ سے جو ہمارے پاس روایات پہنچی ہیں، ان میں ایک اہم عمل حضرت اسماء بنت یزید انصاریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا بھی ہے۔ حضرت اسماء بنت یزید، ایک تو اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے، یہ ہے اسماء بنت یزید، یہ کہتی ہے رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی فی مسجدنا المغرب، میں نے دیکھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے محلے کی مسجد میں نماز مغرب ادا کر رہے ہیں، کیونکہ مسجد نبوی شریف کے علاوہ بھی دیگر مقامات پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز ادا فرماتے تھے، یعنی کبھی کسی طرف آپ کے غلاموں نے آپ کو دعوت دی ہے، آپ وہاں پہنچے ہیں، کبھی کسی کے مسئلے کے حل کے لیے، کبھی کسی کام کے لیے، تو نماز کا وقت ہو گیا تو وہی نماز ادا کی۔ تو اسماء بنت یزید کہتی ہیں ہمارے محلے کی مسجد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز مغرب ادا کر رہے تھے، جئت منزلی، تو میں دیکھ کر اپنے گھر آئی، یعنی یہ دل میں خیال آیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آج ہمارے محلے میں ہے، تو
آپ کو گھر آنے کی دعوت دینی چاہیے یا پھر یہاں ہی آپ کی خدمت میں کچھ پیش کرنا چاہیے؟ تو کہتی ہیں میں گھر آئی فجئتہ بعرق، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے گوشت لے کے، جو پکایا ہوا بھنا ہوا گوشت تھا وہ لے کے میں پہنچ گئی۔ عرق عربی زبان میں اس ہڈی کو کہا جاتا ہے جس پہ گوشت موجود ہو۔ تو کہتی ہے میں، یعنی وہ ٹکڑا ہڈی کا جس پر گوشت ہے اور وہ بھونا ہوا ہے، میں وہ لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچی۔ وہ ارغفہ اور روٹی کے کچھ ٹکڑے تھے۔ میں جس وقت پہنچی تو میں نے کہا بی ابی و امی تعشا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے والدین آپ پہ قربان ہو جائیں، آپ یہ شام کا کھانا تناول فرما لیں، کیونکہ نماز پڑھ لی ہے اور کھانے کا وقت ہے، آپ یہ کھانا تناول فرما لیں۔ تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے غلاموں پہ کرم ہے اور امت پہ احسان ہے کہ آپ نے اس صحابیہ اسماء بنت یزید کی دعوت کو قبول کر لیا، اور وہ یعنی بظاہر ایک بوٹی ہے، یعنی ہڈی ہے جس میں کچھ گوشت ہے اور روٹی کے چند ٹکڑے ہیں۔ تو یہ بھی کہا جا سکتا تھا کہ تم دعوت دینا چاہتی ہو اور کھانا کھلانا چاہتی ہو اور دیکھو لے کے کیا آئی ہو، لیکن سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی دعوت کو ایسا قبول کیا۔ تو قال لاصحابہ، صحابہ جتنے مسجد میں موجود تھے اس مقام پر، انہیں فرمایا کلو بسم اللہ، اللہ کا نام لے کے تم بھی کھاؤ۔ تو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جو جماعت صحابہ ساتھ تھی ان کو بھی بٹھا لیا، اور وہ ایک ہڈی ہے جس پہ گوشت ہے اور روٹی کے چند ٹکڑے ہیں۔ فَأَكَلَ هُوَ وَأَصْحَابُهُ الَّذِينَ جَاءُوا مَعَهُ، جو صحابہ کرام علیہ رضوان ساتھ آئے تھے وہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مل کر آپ سب نے وہ کھانا تناول کیا۔ وَمَنْ كَانَ حَاضِرًا مِنْ أَهْلِ الدَّارِ، اور صرف آنے والے صحابہ ہی نہیں، جو وہاں اس گھر کے لوگ تھے انہیں بھی ساتھ بٹھا لیا، اہل دار جو تھے انہیں بھی کھانے میں ساتھ شریک کیا، ساتھ آنے والے جو صحابہ علیہم رضوان تھے انہیں بھی ساتھ بٹھا لیا، اور یہ کہا کلو بسم اللہ، اللہ کے نام سے تم کھانا شروع کر دو۔ تو حضرت اسماء بنت یزید یہاں اب دو چیزوں کا ذکر کرتی ہیں، کہتی ہیں لرائیت بعد العرق لم یتعرق، میں دیکھ رہی تھی کہ کھا کے سب اس سے سب نے کھانا کھا لیا، اور جو ہڈی پہ گوشت تھا جیسے پہلے تھا ویسے ہی ابھی تک باقی تھا۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے اتنے کثیر لوگوں نے اس ایک ٹکڑے کو جو ہڈی تھی اور اس پر گوشت تھا کچھ اور روٹی کے ٹکڑے تھے، اس کو سب نے تناول کیا، اور ابھی تک روٹی بھی باقی تھی اور ابھی تک سالن بھی باقی تھا۔ تو کہتی ہے وَإِنَّ الْقَوْمَ أَرْبَعُونَ رَجُلًا، اور کھانے والے 40 تھے، اربعون رجلا یعنی 10 12 13 14، ایسی بات نہیں، اربعون رجلا کھانے والے 40 ہیں، اور کھانا انہوں نے تو اپنی طرف سے کچھ تھوڑا سا نبی علیہ السلام کے لیے پیش کیا، کیونکہ باقاعدہ دعوت تو تھی نہیں کہ پہلے اہتمام کیا جاتا کہ ہمارے مہمان آ رہے ہیں، یہ تو دعوت تھی بائی چانس کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے کہ ہماری مسجد میں نماز پڑھ رہے ہیں۔ اب تصور کرو کتنے وہ خوش نصیب لوگ تھے کہ جنہیں اپنے محلے کی مسجد میں نبی علیہ السلام کا دیدار ہو گیا ہے، اور اس پر فوراً شوق پیدا ہوا کہ ہمارے محلے میں تشریف لائے ہیں تو کچھ کھانے کے لیے پیش کر دوں۔ تو صحابیہ کا تو یہ انداز تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ تناول فرما لے، چند لکمے ہیں تھوڑا سا گوشت ہے، لیکن تعداد جو جماعت کی ہے وہ 40 کی ہے۔ اور پھر کہتی ہے کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت کتنی ہوئی کہ وہ اتنا گوشت ہڈی پر برقرار رہا اور سب نے کھانا بھی تناول کر لیا، اور روٹی کے جو ٹکڑے تھے روٹی تھی وہ بھی بچی ہوئی ہے۔ اور کہتی ہے کہ اس میں ثم من صرف ثم شرب من ماء عندي في شجب، میرے پاس شجب میں پانی تھا، شجب کہتے ہیں پرانی چمڑے کی مشک کو، کہتی اس میں پانی موجود تھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پانی تناول کیا۔ اب اس کے دو طریقے، یا تو سامنے اس کے ساتھ ہاتھ رکھا
تو اس مشکیزے سے یا مشک سے وہ پانی ہاتھ پہ ڈالا گیا، ہاتھ اس کے ساتھ مس ہو رہا اور اس سے پانی ڈالا جا رہا. یا پھر یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چلو اس سے بھرا اور پانی پی لیا. تو جو طریقہ بھی تھا، یعنی برتن اور نہیں تھا کہ جس سے پانی علیحدہ نکال کے مشکیزے سے پیش کیا جائے. لفظ یہ ہے کہ شارب من ماء عندي فی شجب، جو مشک میں پانی تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ پانی پیا. ثم من صرفا، اور پھر اس کے بعد تشریف لے گا. تو حضرت اسماء کہتی ہیں فاخذت ذلك الشجب، میں نے اس مشک کو اپنے لیے ہمیشہ کا برکتوں کا سامان بنا لیا. فذهبت فطويته، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے تو میں نے اسے سمیٹ کے رکھ لیا. اب جو روزانہ کا استعمال تھا اس کے لیے اس مشک کو استعمال نہیں کیا، اسے میں نے لپیٹ کے رکھ لیا. یسکا فیہ المریض، جو بھی بیمار ہوتا تھا اس مشک میں پانی ڈال کے اسے پلاتے تھے، بیماری دور ہو جاتی تھی. یسکا فیہ المریض، وہ مشک جو ہے وہ بیماروں کے علاج کے لیے بہت بڑا مرکز تھا. اس میں پانی ڈال کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں کی جو برکت تھی اور آپ کے پیکر پرنور سے مس ہونے والا جو پانی تھا، اس پانی کی برکت کی بنیاد پر فرماتی ہیں کہ وہ یشرب فی الحین رجال برکت، جو شخص بھی برکت چاہتا تھا وہ مجھ سے مشک مانگ کے پانی پیتا تھا، اللہ اسے برکتیں عطا فرما دیتا تھا. ابھی اسماء بنت یزید اور یہ صحابہ کرام علیہ رضوان کا عمل، یہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پڑھنے والے توحید و رسالت کے سبق، ان کا یہ یقین ہے کہ یہ سارا فضل رب ذوالجلال کا ہے اور یہ سارا کرم خالق کائنات جل جلالہ کا ہے. اور اس چیز کو شرک نہیں سمجھا گیا، اس کو تباہ و پرستی نہیں سمجھا گیا کہ کیا ہو سکتا ہے، مشک میں کیا آ گیا اگر نبی علیہ السلام کے ہاتھ لگ گئے ہیں. آج کی بے لگام سوچ تو یہ کہہ رہی ہے، لیکن صحابہ کرام علیہ رضوان کا یہ عقیدہ ہے کہ اس مشک کو ویسے جو پانی استعمال کرنے کے لیے ہر وقت استعمال ہوتی تھی، اس سے فارغ کر کے لپیٹ کے رکھ لیا ہے کہ یہ قیمتی چیز بن گئی ہے، یہ کہیں پھٹ نہ جائے. اب وقت حاجت اسے استعمال کیا جاتا ہے، جب کسی کو برکت کی ضرورت ہے، تبرک کی ضرورت ہے، کوئی بیمار ہو گیا ہے، اس وقت اس میں پانی ڈال کر پھر اس پانی کو پیا گیا ہے تاکہ اس سے برکتیں حاصل ہوں. تاریخ دمشق ابن عساکر کی کئی جلدوں پر محیط کتاب ہے، اس کے اندر حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالی عنہا انصاریہ کے حوالہ سے اس چیز کا تفصیل سے ذکر موجود ہے. صحابہ کرام علیہ رضوان کا یہ معاملہ چونکہ کسی ایک صحابی کا یقین نہیں تھا، صحابہ کرام علیہ رضوان کا یہ اجماعی عقیدہ تھا. مرقات شرح مشکات کے اندر سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے جہاں حالات کا ذکر ہے، وہاں ان کی اس عقیدے کا تذکرہ کیا گیا. اس سے پہلے ایک قسط میں اس کے چند الفاظ ایک اور کتاب کے حوالہ سے میں نے پیش کیے، لیکن یہاں حضرت ملا علی قاری عظیم محدث ہے، انہوں نے مشکات کی شرح کے اندر یہاں تفصیل کے ساتھ جو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حالات میں ان کے وصال کا وقت ذکر کیا، تو کہتے ہیں کہ جب کان یقول فی آخر عمرہ، حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت آخری عمر میں پہنچے، وصال کا وقت قریب تھا، وَكَانَ عِنْدَهُ اِزَارُ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهِ وَسَلَّمَ، ان کے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تہبند تھا، یعنی وہ چادر جو انسان باندھتا ہے وہ تہبند ان کے پاس موجود تھا. وَرِدَاؤُهُ، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو چادر اوپر اوڑھتے تھے وہ بھی موجود، یعنی دو تبرک اس لحاظ سے کپڑے کے موجود تھے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چادر زیب تن کرتے تھے تہبند کے طور پر، وہ چادر بھی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تبرک کے طور پر سنبھالی ہوئی تھی، اور دوسری چادر جو اوپر اوڑھتے تھے وہ بھی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس محفوظ تھی. وَشَيْءٌ مِّن شَعْرِهِ، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے موہ مبارک بھی کچھ ان کے پاس موجود تھے. وَأَظْفَارِهِ، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ناخن مبارک بھی ان کے پاس موجود. تو دو چادریں تھیں، موہے مبارک تھے اور ناخن مبارک حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے پاس سنبھال کے رکھے ہوئے تھے. چادر کے لحاظ سے آپ کو یاد ہوگا
کہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، انہوں نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے چادر کا سوال کیا تھا. بخاری شریف میں دو مقامات پر وہ حدیث شریف موجود ہے کہ جب چادر مانگی تو لوگوں نے اعتراض کیا کہ نبی علیہ السلام کو خود ضرورت تھی، تم نے کیوں مانگی، یہاں سے منگتا خالی نہیں جاتا، اور اچھا تھا تم سوال ہی نہ کرتے تاکہ چادر نبی علیہ السلام کے پاس رہتی، اور تم نے سوال کیا تو سرکار نے تو دینی تھی. تو حضرت عبد الرحمن بن عوف نے کہا رجوع تو برکہ تھا، کہ میں نے چادر بے مقصد نہیں مانگی، نہ دنیا میں اوڑھنے کے لیے مانگی ہے، میں نے چادر برکت کے لیے مانگی ہے. ہین لابس النبی صلی اللہ علیہ وسلم، چونکہ نبی علیہ السلام کے بدن سے لگی ہے اس میں برکت آ گئی ہے، مجھے کہاں پہنائی جائے گی، لعلی اکفن فیہا، اور جب میری روح نکل جائے اس چادر کا کفن مجھے پہنا دیا جائے. اب سارے صحابہ کرام علیہ رضوان نے اس پر اتفاق کیا، پھر کسی نے اعتراض نہیں کیا، کسی نے یہ نہیں کہا کہ یہ تو مشرکانہ عقیدہ ہے کہ تم رب کی رحمت کا سہارا چھوڑ کے چادر کا سہارا قبر میں لینا چاہتے ہو. ان سب کو پتا تھا کہ چادر کا سہارا اللہ کی رحمت کا ہی سہارا ہے. اور پھر حضرت سعد بن سعد راوی ہے کہ جب وصال ہوا تھا حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کا، اسی چادر کا کفن پہنایا گیا تھا، اور یہ بتایا گیا تھا کہ یہ کسی کا شاذ عقیدہ نہیں، یہ کسی ایک دو صحابہ میں سے کسی کا عقیدہ نہیں، یہ سارے صحابہ کا عقیدہ ہے کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا پہکر رحمت وہ پہکر رحمت ہے کہ جس کے ساتھ کپڑا لگے وہ صرف دنیا میں ہی آرام کا باعث نہیں ہوتا، وہ برزخ میں بھی آرام کا باعث ہوتا ہے، قبر میں بھی اس کی وجہ سے بندے کو راحت ملتی ہے، سرور ملتا ہے. اور یہ کوئی بعد والے لوگوں کا گھڑا ہوا عقیدہ نہیں، یہ صفا کے بیٹھ کر پڑھنے والے صحابہ کا عقیدہ ہے، اور سب اس پر اتفاق کر رہے ہیں کہ اگر ایسا معاملہ ہے تو پھر کسی نے تنقید نہیں کی. وہ چادر حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس موجود رہی، وصال ہوا، اسی چادر کا کفن پہنایا گیا، اور اس عقیدے کو واضح کیا گیا کہ یہ برکت ہے نبی علیہ السلام کے بدن مبارک کی کہ کپڑا لگتا ہے تو وہ بھی قبر کی مشکلوں کو اللہ کے فضل سے دور کر سکتا ہے. یہاں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ، جس وقت یہ ساری چیزیں موجود تھیں اور وقت وصال آ گیا تو کہنے لگے کفنونی فی قمیصہ ہی، کہ مجھے جب تم نے کفن دینا تو مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قمیص میں کفن دینا. اب اس سے پتہ چلتا ہے یا تو علیحدہ قمیص کا تبرک بھی موجود تھا، یا اوپر اوڑھنے والی جو چادر ہے وہ چونکہ اس سے سر کی جگہ بنا کے قمیص کی طرح پہنا دیا جاتا ہے سلائی کے بغیر، اسے قمیص کہہ رہے. فرمانے لگے کفنونی فی قمیصہ وادرجونی فی ردائہ واذرونی بازارہ. تو تفصیل اس میں ذکر آ گئی کہ تینوں چیزیں جدا جدا بیان کر دیا، قمیص مجھے پہنانی ہے، چادر میرے اوپر دینی ہے، اور تہبند بھی مجھے پہنانا، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ازار ہے وہ مجھے بطور تہبند، اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قمیص ہے وہ، اب یہ انفرادی حیثیت ہے. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قمیص کے بارے میں وصیت کر رہے ہیں کہ وہ قمیص مجھے پوری اسی حالت میں جیسے نبی علیہ السلام کی سلی ہوئی تھی وہ مجھے پہنانی ہے، اور ساتھ اوپر جو ہے وہ چادر جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال کی تھی وہ چادر تم نے میرے اوپر دینی ہے. اور ساتھ کہنے لگے وحشو منخری وشدقیہ من شارہ وازفارہ. شدق کہتے ہیں باچ کو. فرمایا یہ دو میری دونوں باچے ہیں اور میرے دونوں نتنے جو ہیں، ان دونوں جگہوں پر تم نے نبی علیہ السلام کے منہ مبارک اور ناخن رکھنے ہیں، میری باچوں کے اندر اور میرے نتنوں کے اندر، یعنی یہ ان کا حسن انتخاب اور برکت اور تبرک کا عقیدہ ہے کہ منہ مبارک گر نہ جائے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ناخن مبارک جو ہے وہ کہیں جب میرا جنازہ چلے تو اڑ نہ جائے، نتنوں میں ناخن اور منہ مبارک اور میری باچھوں کے اندر تم نے رکھنا ہے. اب یہ کوئی توہم پرست انسان نہیں، یہ کاتب واہی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہاتھوں سے توحید و رسالت کے عقیدے کے جام پینے والے ہیں، اور یہ بتا رہے ہیں کہ جو ناخن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن پہ انگلی کے ساتھ اگا اس کی برکت کتنی ہے، جو منہ مبارک پیکر نبوت پہ اگا ہے اس کی برکت کتنی ہے، اور پھر جو کپڑا بدن کے ساتھ لگا
اس کی برکت کتنی ہے. تو یہ مجموعی حدیث کے اندر پانچ قسم کے تبرکات کا یہاں پہ ذکر آ گیا. ایک چادر, دوسرا تہبند, تیسری قمیص, اور چوتھے نمبر پہ موہ مبارک, اور پانچویں نمبر پہ ناخن مبارک. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام علیہ رضوان کا ان وصیتوں کے اندر یہ مقصد تھا, ایک تو جو اپنا فائدہ ہے وہ ہو, اور دوسرا امت تک عقیدہ پہنچے. جنہوں نے نبی علیہ السلام کی زیارت نہیں کی, آپ کی محفل نہیں پا سکے, آپ سے براہ راست دین نہیں سیکھ سکے, ان تک یہ بات پہنچے کہ جنہوں نے براہ راست دین سیکھا ہے ان لوگوں کا عقیدہ کیا ہے. اب ایسی چیزیں جب ذہن میں ہوں گی تو پھر کوئی بھی اپنے آپ کو نبی علیہ السلام کی مثل کہنے کی جسارت نہیں کرے گا. جس وقت دیکھے گا کہ میرے ناخن کیا ہے اور ان کے ناخن مبارک کیا ہے, میرے بالوں کی حیثیت کیا ہے اور ان کے موہے مبارک کی حیثیت کیا ہے, میں جو چادر پہنتا ہوں تہبند اس کی حیثیت کیا ہے اور نبی علیہ السلام کے تہبند کی حیثیت کیا ہے, میری قمیص کیسی ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قمیص کی شان کیسی ہے, میری چادر کی حیثیت کیا ہے اور سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر مبارک کا کیا کردار ہے. تو اس سے پھر وہ جو نہ دیکھنے کی وجہ سے لوگوں کو غلط فہمی ہو سکتی ہے, جو آج فتنہ ہمارے ماحول میں موجود ہے, اگر کسی نے دیکھا ہوتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر نور کو, آج ان لوگوں میں سے جو کہتے ہیں ہم میں ان میں فرق کیا ہے, ہم ان جیسے ہیں وہ ہم جیسے ہیں, ان کے بھی دو ہاتھ ہیں ہمارے بھی دو ہاتھ ہیں, اگر زیارت ہوئی ہوتی تو کبھی کسی کو غلط فہمی نہ ہوتی. پھر تو کوئی کہتا ہے کہ اگر میرا چہرہ ان کے تلوے سے بھی برابر ہو جائے تو میں اس کو بھی بہت غنیمت سمجھتا ہوں. ان کا تلوہ بھی اتنا نورانی ہے کہ چاند ستارے ان تلووں سے نور کی بھیک مانگتے ہیں. اس بنیاد پر صحابہ کرام علیہ رضوان نے برکت اور تبرک کا یہ عقیدہ آگے پہنچایا کہ بعد والوں کو یہ ایمان کی حلاوت محسوس ہو, مٹھاس محسوس ہو کہ رب ذوالجلال نے ان کو حسن و جمال کتنا عطا فرمایا, بے مثل بشریت اس انداز کی ان کی پیدا فرمائی, ان کی بشریت کس قدر ماورائے عقل ہے, ہماری بشریت اور ہے, ان کی بشریت اور ہے, ہمارے ناخنوں میں آلودگی, ہمارے بالوں میں بیماریاں, ہمارے کپڑے جراثیموں سے بھر جائے تو بیماریاں عام ہو جائیں, لیکن ادھر پیکر نبوی ہے کہ جہاں یہی چیزیں ہیں, یعنی استعمال کے لحاظ سے کپڑے ہی ہیں لیکن اب ان کی نسبت میں فرق آ گیا ہے, وہ پیکر نبوت سے لگے ہیں, اب وہ بیماری کا سبب نہیں بنتے, وہ تو شفا کا سبب بنتے ہیں, بلکہ قبر میں روشنی کا سبب بن جاتے ہیں, فردوس میں چاندنی کا سبب بن جاتے ہیں. یہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیکر پر نور کی عظمت برکت رفت اور صحابہ کرام علیہ رضوان کا عقیدہ ہے کہ جس کی بنیاد پر انہوں نے یہ تابعین تک یہ سبق پہنچایا, اور اللہ کا فضل ہے آج تک یہ عقیدہ زندہ و تابندہ ہے. اور دیکھو اب یہ ہماری چودہویں قسط ہے اور ابھی یہ سلسلہ انشاءاللہ جاری رہے گا, اس قدر امت کے اندر اس عقیدے کا ایک وسیع پھیلاؤ ہے اور اس عقیدے کی برکتیں ہیں. آج شاید تم نے نوابقت پڑھا ہو, امریکی تھنک ٹینک کا جو سروے ہوا تو انہوں نے یہ لکھا ہے, آج یہ چھپا ہوا ہے کہ پوری دنیا میں اس وقت بھی مسلمانوں میں 90% مسلمان اہل سنت کے عقیدہ پر موجود, 90% مسلمانوں کی مجموعی آبادی 1,57,00,000,000 سے زائد جو مسلمان دنیا کے مختلف علاقوں میں موجود ہیں, ان میں سے 90% وہ مسلک اہل سنت و جماعت پر ہے. جو نور صحابہ کرام علیہ رضوان نے تقسیم کیا وہ نور پھیل رہا ہے اور پھیلتا چلا جائے گا. اور اس سلسلہ میں ابھی میں ایک حوالہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ جو لوگ آج اس برکت تبرک کے لحاظ سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پیکر کی ان عظمتوں کو ماننے میں ہچکچاہٹ محسوس کرتے ہیں, اگر وہ اپنے گھر کی طرف دیکھیں تو ان کا اس سلسلہ میں جو سب سے ان کی بیس ہے وہ ابن تیمیہ, اور ابن تیمیہ کے اقوال, ابن تیمیہ کے فتاوی اور ابن تیمیہ کی تشریحات وہ سامنے پیش کرتے. ابن تیمیہ کے شاگرد ابن کثیر نے ابن تیمیہ کی وفات کو جہاں ذکر کیا البدایہ والنہایہ میں, وہاں پڑھ لے کہ ذکر یہ کرنا برکت اور تبرک کا عقیدہ شرک ہے, توہم پرستی ہے, لیکن اپنے گھر میں وہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن اور پیکر پر نور کی عظمتیں برکتیں تسلیم نہیں کرتے, ماننے پہ آئے تو ابن تیمیہ کے بدن کی برکتیں مان جاتے ہیں. ابن تیمیہ کا تذکرہ
البدا والنہا کے اندر جہاں ابن کثیر نے یہ 14ویں جلد کے اندر کیا ہے، اس کا دمشق میں جس وقت وہ فوت ہوا تو دمشق میں فوت ہونے پر اس کے ساتھ جو اس کے ماننے والوں کا رویہ تھا وہ آپ پڑھ لیں تو آپ سن لیں تو پتہ چلے گا ہم نے کبھی غلوب نہیں کیا، غلوب بھی انہی کے اندر موجود ہے جو غلوب کا ڈنڈورا پیٹتے ہیں۔ 14ویں جلد کے اندر 552 صفحہ ہے، اور چونکہ البدایہ والنہایہ کے اندر یہ ہے کہ اس میں ہر صدی کے ہر سال کی جو واقعات ہیں ان کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ یا لکھا وفات و شیخ الاسلام ابی العباس تقی الدین احمد بن تیمیہ، ابن تیمیہ کی وفات کا سال جو ہے اور کس طرح وہ فوت ہوا۔ تو کہتے ہیں جس وقت ابن تیمیہ کی وفات ہو گئی، جالس جماعت عندہ قبل الغسل، ابھی غسل نہیں دیا گیا تھا کہ ایک جماعت اس کے بدن کے پاس بیٹھ گئی، وقرأ القرآن، اور سب نے بیٹھ کے ختم قرآن پڑھا، ابھی غسل بھی نہیں دیا گیا اور بعد از وفات ختم قرآن پڑھا گیا، اور صرف ختم ہی نہیں ابھی غسل نہیں ہوا، تبرکوا برؤیتہ، سارے اس کا چہرہ دیکھ دیکھ کے برکت حاصل کر رہے، تبرکوا برؤیتہ، اور چلو چہرہ دیکھنا تو ہو سکتا تھا ویسے بھی، لیکن لفظ خود انہوں نے تبرک کا استعمال کیا، تبرکوا برؤیتہ، چہرہ دیکھا برکت کے حصول کے لیے، اور اگلا کام کیا ہے، وہ تقبیل ہی اس کے بدن کو چوما برکت کے حصول کے لیے، تبرکوا برؤیتہ و تقبیل ہی، اس کے بدن کو چوم کے ماننے والوں نے برکت حاصل کی، جس نے ساری زندگی کہا کہ نبی کے بدن سے بھی برکت نہیں ملتی، ساری زندگی یہ فتوے داغے جو فتاوی ابن تیمیہ میں موجود ہے، ساری زندگی یہ کہا کہ برکت تبرک جو ہے وہم ہے، توہم پرستی ہے، یہ شرک ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اب جن لوگوں کو تبلیغ کی ہے، جو لوگ ساتھ موجود ہیں، ان لوگوں کے ہاتھوں ہی اس کی عقیدے کا خون ہو گیا، اور پہلے تو انہوں نے ختم قرآن پڑھا جو ہمارے ذمے ختم لگاتے ہیں، ابھی غسل بھی نہیں دیا گیا، پہلے تلاوت قرآن ہو گئی، تو یہ کس حدیث سے اخذ کر کے تلاوت قرآن مردہ کے پاس کی گئی، کس آیت کے پیش نظر یہ طریقہ اختیار کیا گیا، اور پھر اگر راوی ہمارا ہوتا یا کتاب ہماری ہوتی تو پھر ہوتا کہ تم نے ایسا کر لیا۔ یہ تو ابن تیمیہ کے شاگرد کا آنکھوں دیکھا حال ہے، جو بہت بڑا اس مکتب فکر کا ایک ستون شمار ہو، اس 14ویں جلد کے اندر 552 صفحے پر یہ ذکر کرتے ہوئے حد ہو گئی کہ تو سمن صرفو، سب نے چوما اس کو اور سب نے اس سے تبرک حاصل کیا، پھر مرد سائیڈ پہ ہو گئے۔ ثم حضر جماعت من النساء، پھر عورتوں کی جماعت آ گئی، ففعلنا مثل ذلك، انہوں نے بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی، پہلے انہوں نے دیکھا تبرک کے لیے، پھر انہوں نے ابن تیمیہ کے بدن کو چوما، عورتوں نے، پہلے مردوں نے اور پھر عورتوں نے۔ اب دیکھو یہ انداز جس پر ساری زندگی شرک کے فتوے داغے، اور جس کے لحاظ سے ہمارے اندر تو ہمارا تو یہ عقیدہ ہی نہیں ہے کہ کوئی غیر محرم عورت کسی غیر محرم مرد کے بدن کو چھوئے قبل از وصال یا بعد از وصال، یہ ہمارے نزدیک طریقت کا عام سبق ہے کہ اگر کوئی خاتون کسی کو اپنا شیخ سمجھتی ہے، اپنا پیر سمجھتی ہے، تو اس پر لازم ہے کہ اپنے پیر سے پردہ کرے، اور یہ جو بیعت ہوگی تو وہ کپڑے کے ساتھ ہوگی، ہاتھ میں ہاتھ نہیں دیا جائے گا، یعنی یہ منہ سے کوئی کہہ دے یہ کہہ دے میں تیری بیٹی ہوں، وہ کہہ دے میں تیرا باپ ہوں، تو اس کے بعد نہیں کہ میں بیٹی ہوں، بیٹیوں سے پردہ نہیں ہوتا، تو منہ سے کہنے کے ساتھ شریعت نہیں مانے گی، شریعت کہے گی وہ غیر محرم ہے، اس سے پردہ لازم ہے، اور پھر اس کے بدن کے ساتھ تیرا بدن مس نہیں ہونا چاہیے، یہ ہماری طریقت ہے، یہ ہمارا تصوف ہے، یہ ہماری شریعت ہے۔ اور ادھر کیا کہ مرد ہی نہیں عورتوں نے بھی جا کے اس کے بدن کا بوسہ لیا اور اس کے بدن کو چوما، اور یہ چیز لکھی گئی تو لکھ کے انکار نہیں کیا گیا، بلکہ شان ظاہر کرنے کے لیے اپنے استاذ کی ابن کثیر نے لکھا کہ اتنے عظیم تھے کہ عورتیں بھی ان کا بدن چوم رہی تھی، اتنے عظیم تھے کہ مرد بھی بدن چوم رہے تھے، اور بعد از وصال اگر ابن تیمیہ جیسے انسان سے برکت حاصل کرنے سے کچھ نہیں ہوتا تو پھر رسولوں کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ
صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی نسبت کے حاملین جتنے عظیم نفوس ہیں ان کے لحاظ سے بھی اپنے فتوے کم از کم اس چیز کو دیکھ کے واپس لینے لے چاہیے. وہاں تو نہ برکت ہے نہ تبرک ہے, وہاں کس انداز میں وہ چیز پائی جا سکتی ہے جبکہ ہمارے پاس دلالات ابن تیمیہ اور چھپی ہوئی کتابیں اس کی غلطیوں کی اور اس انداز میں بدعقیدگی کے پلندے موجود ہے. لہذا صحت عقیدہ کے بعد انسان بابرکت ہوتا ہے اور اس کے بعد برکتیں پھیلتی ہیں. تو وہاں ماننے گئے تو اس چیز کو بھی مان گئے تو پتا چلا کہ معیار جو ہے وہ قرآن و سنت نہیں. اگر قرآن و سنت کی مجبوری تھی کہ برکت حرام ہے, قرآن و سنت کی مجبوری تھی کہ تبرک حرام ہے, تو پھر یہ قرآن و سنت ہر جگہ برابر ہے. پھر اس کے پہرے میں ابن تیمیہ پر بھی پابندی لگنی چاہیے تھی کہ کوئی اس کے بدن کے قریب نہ اور کوئی اس کے بدن سے برکت حاصل نہ کرے. اور وہاں تو پھر تبرک تو کیا خلاف شرع حرکات کہ عورتیں اس کے بدن کو قبل الغسل چوم رہی ہے اور برکت حاصل کر رہی ہے. تو اسے پتا چلتا ہے کہ یہ ہٹ دھرمی ہے, یہ نفس کا بگاڑ ہے اور یہ چڑ ہے آداب رسالت سے اور یہ چڑ ہے عقیدہ اصحاب سے, جس کی بنیاد پر اپنے گھر کی بات آئی ہے تو عورتوں نے بھی چومنا شروع کر دیا ہے. اور ویسے شریعت مطہرہ کا فتویٰ دیتے وقت اس کو ہر جگہ پہ حرام قرار دیا گیا ان کی طرف سے. تو پتا چلا کہ ہم نے یہ 14 اقساط اس سلسلہ کی قرآن و سنت سے بیان کی ہے, یہ معیار ہے, یہ دین ہے, یہ عقیدہ ہے. اور اگر کوئی اپنے دل سے بغض نکال دے گا اسے یہ تسلیم کرنا پڑے گا. اور اگر بغض ہے تو پھر بغض اور انانیت دلیل ہے ان کی, ہٹ دھرمی دلیل ہے ان کی, قرآن و سنت ان کی دلیل نہیں ہے. اگر قرآن و سنت دلیل ہوتی تو پھر اپنے گھر جب ایسا معاملہ بنا تھا کہ ایک انسان سے انہوں نے پیار کرنا شروع کر دیا, ایک کو اپنا بڑا مان لیا, جب وہ مرا ہے تو اس کے ساتھ وہ سلوک ایسا کر رہے ہیں کہ جو بریلوی بھی اپنے بزرگوں سے نہیں کرتے, وہاں عورتیں بھی ابن تیمیہ کے بدن کو چوم رہی ہے. تو پتا چلا دلیل قرآن و سنت نہیں, دلیل ہٹ دھرمی ہے. قرآن و سنت سے دلیل وہ ہے جو ہم نے 14 اقساط میں تمہارے سامنے بیان کی ہے. اس سلسلہ میں بات صرف یہیں تک ختم نہیں ہوئی بلکہ اگلے صفحے پر 553 صفحے پر یہاں یہ لکھا گیا کہ جس وقت غسل دیا گیا بیری کے پتے پانی میں ڈال کر پانی ابالا گیا اور اس کے بعد غسل دیا گیا, اب غسل کے بعد پانی بھی بچ گیا کچھ پتے بھی بچ گئے, یہ بچا ہوا پانی کہاں گیا اور وہ بچے ہوئے پتے کہاں گئے جس سے ابن تیمیہ کو غسل دیا گیا تھا؟ تو ابن کثیر نے لکھا ہے کہ شارب جماعت الماء الذی, وہ پانی کے جس سے غسل دیا گیا تھا, فاضل من غسل ہی, جو ابن تیمیہ کے غسل سے پانی بچا اس کو ایک جماعت نے گھونٹ گھونٹ کر کے تقسیم کر کے پی لیا. شارب جماعت, ایک دو نہیں پوری جماعت ابن تیمیہ کے بدن کا پانی اس مردہ کے بدن سے جو لگا یا ہاتھ اس میں ڈال کے غسل دیا گیا اس پانی کو جماعت نے پی لیا. یہ اللہ کی طرف سے ایسے لوگوں کا جو حق کا خلاف کرے اللہ ان سے مواخذہ کرتا ہے. اگر تمہیں تقدس والی چیزیں پسند نہیں ہے تو پھر تمہیں ایسی بے برکتی چیزوں کی طرف جانا پڑے گا. ادھر ختم کے لحاظ سے اتنا تقویٰ ہے کہ چونکہ اس پہ ختم پڑ دیا گیا ہم اس کے قریب نہیں جائیں گے, ہمارے تقویٰ پر آنچ آتی ہے. اور ادھر اس مردہ کے بدن سے پلید جسم سے جو چیزیں لگ رہی ہیں اس کو پی کر یہ فخر کا اظہار کیا جا رہا ہے. ایک دو نے اپنی پیا, جماعت نے پانی پیا, من غسل ہی وقت سما جماعت بقیت الصدر الذی غسل بہ, اور پھر ایک پوری جماعت نے وہ پتے آپس میں بانٹے جو غسل کے بعد پانی میں بچے ہوئے تھے, ان پتوں کا استعمال کیا, وہ پتے انہوں نے کھائے, وہ پانی انہوں نے پیا. برکت کیا اس میں کعبہ شریف کی آئی ہوئی ہے؟ برکت اس میں کس چیز کی موجود ہے کہ پتا پتا بانٹا جا رہا ہے, کترا کترا تقسیم کیا جا رہا ہے, اور ہے وہ انسان جو ساری زندگی یہ دعائی دیتا رہا کہ برکت نام کی کوئی چیز نہیں ہے, تبرک نام کی کوئی چیز نہیں ہے. یہ ہے کہ رب ذوالجلال جہاں ان کی یورشیں ہیں وہی آشیاں بنے گا, کوئی بجلیوں کو جا کے یہ فیصلہ سنا دے. اگرچہ ان لوگوں کا جو بھی ہے حال
مگر وہاں یہ کروا دیا گیا کہ ساری زندگی تمہارے اس بڑے نے اللہ کے ولیوں کے خلاف زبان کھولی، اللہ کے نبیوں کے خلاف زبان کھولی، اور برکت اور تبرک کے عقیدے پر بڑے شرک کے تیر مارے، مگر اسے یہ دن دیکھنا پڑا کہ وہ مر چکا ہے، اب بول نہیں سکتا، اور جن کو ساری زندگی پڑھایا ہے وہ ہی اثر کر رہے ہیں اس کے ساتھ، کہ وہ سارے کا سارا عقیدہ اول سے آخر تک جس کو اس نے شرک قرار دیا تھا، جس نے اس کو بدعت قرار دیا تھا، جس عقیدے پر ساری زندگی اس نے رد کیا تھا، یہ چومنے والے اگرچہ ان کو کچھ ملے گا یا نہیں ملے گا، اور یقیناً برکت تو نہیں ملے گی، مگر یہ انہوں نے واضح کر دیا کہ جو تو نے ہمیں پڑھایا تھا ہم تیرے ساتھ ہی دفن کر رہے ہیں، یہ تھا تیرا دین، یہ تھا تیرا عقیدہ، یہ تھی تیری تبلیغ، تو نے ہمیں ساری زندگی کہا کہ کسی کے بدن سے برکت کوئی نہیں ملتی، پانی نبی کے بدن سے بھی لگ جائے تو کچھ نہیں کر سکتا، آج دیکھ ہم تجھے یہ تیرے ساتھ ایسا کر کے بتا رہے ہیں کہ یہ تیرا عقیدہ تیرے ساتھ ہی دفن ہو رہا ہے، اور یہ معاملہ رب ذوالجلال بطور سزا بعض لوگوں سے ایسا ان کے امور کو ظاہر فرما دیتا ہے، اور صرف یہاں تک مسئلہ نہیں رکا، آگے بھی اس کی تفصیل موجود ہے۔ جس وقت تدفین ہو گئی تو اس کے بعد یہاں وہ جو تبرکات تھے اس کے گلے میں ایک ڈوری تھی، اور اس کے علاوہ جو چیزیں تھیں ان کی باقاعدہ آگے سیل ہوئی، اور کئی درہم و دیناروں کے لحاظ آگے اس کو حاصل کیا گیا، اور ساتھ یہ بتایا گیا وحصل فی الجنازۃ دجیج و بکاء کثیر، جنازے میں بڑا شور تھا، لوگ رو رہے تھے، اور وتدرع، اور بڑی تدرع تھی، یہ وہ وصف ہے کہ کہتے داتا صاحب جا کے اگر تدرع کرو گے تو شرک ہو جائے، اللہ کے ولیوں کے مزارات پر کہتے تدرع صرف اللہ کے لیے، تدرع عاجزی انکساری، اور یہاں ابن تیمیہ کے جسم کے ساتھ تدرع کیا جا رہا، اور پھر کیا ہوا، وہ خوتے مت لہو ختمات کثیرات، ایک ختم نہیں پڑا گیا، کثیر ختم پڑے گئے ہیں، خوتے مت لہو ختمات کثیرات، ہم ایک ختم پڑھ لیں تو کہتے چونکہ یہ تو ختم پڑا گیا اب ہمارے لیے یہ جائز نہیں ہے، کہتے یہ قرآن بیٹھ کے پڑھ تو یہ ختم کہاں سے ثابت ہے، قرآن پڑھتے ہو یہ ختم کہاں سے آئے، تو یہ جس کے کہنے پر ان کے اندر ایسی شیخی آئی ہے وہ خود جب فوت ہوا اور یہ اس کو رخصت کر رہے ہیں، اور ان کا امام ابن کثیر کو چھوٹا انسان نہیں، ان کے لیول کا امام ابن کثیر البدایہ کے اندر اس چیز کو ذکر کر رہا ہے، خوتے مت لہو ختمات کثیرت بالصالحیہ وبالبلد، ایک تو جہاں قبر ہے صالحیہ وہاں، اور پھر دوسرے جو شہر ہے ان میں باقاعدہ ختم پڑے گئے عیسیٰ علیہ السلام کے لیے، ختمات پڑے جا رہے ہیں، کیوں، ابن تیمیہ فوت ہو گیا، ابن تیمیہ رخصت ہو گیا، اس کے لیے ختم پڑے گئے، یہ اس وقت بھی یہ ان لوگوں نے اس انداز میں ختم پڑھ کے اپنے آپ کا جو عقیدہ جس پر فتوے تھے جس کے لحاظ سے ساری تفصیلات تھی اس کا خود خلاف کیا، اسے دوسرے لفظوں میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ ختم درود والا عقیدہ یہ وہ عقیدہ ہے جس نے منکروں کے گھر سے بھی سر اٹھایا ہے، اور وہاں بھی اس کا اہتمام کیا گیا ہے، اب نہ اس کتاب کو جھٹلا سکتے نہ اپنے عمل کو جھٹلا سکتے ہیں، کوئی بھی آپ سے بات کرے ختم شریف کے بارے میں، کوئی بھی بات کرے تبرک کے بارے میں، ان سے کو صرف اتنا جواب دے دو کہ ابن تیمیہ کے ساتھ جو کچھ تم نے کیا، اور ابن کثیر راوی جو روایت کر رہا ہے اس کا جواب ہمیں دو، اس وقت کیا تو نئی وحی آ گئی تھی، اس کے بعد پھر حرام ہو گیا تھا، اس وقت کس چیز کو دیکھ کر یہ کام کیا گیا، یا ساری زندگی نے اس نے ایک بندہ بھی ایسا تیار نہ کیا جو ان اس وقت کے ان بدتیوں کو روکتا کہ تم ابن تیمیہ سے کیا کر رہے ہو، ہٹ جاؤ پیچھے، یا ایک بھی انسان نہیں تھا، شاگردوں سے بھرا ہوا شہر ہے اور سارے یہ عقیدت مند ہیں، اور کام وہ کر رہے ہیں کہ جس کو استاد نے شرک کہا، جس کو استاد نے بدعت کہا، تو یہ اس چیز کا جواب قرض رہے گا ان پر انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے، اور کبھی بھی اس کا جواب نہیں دے پائیں گے۔ یہ چودہویں جلد ابن کثیر کی البدایہ والنہایہ کی، جس کے اندر 552 اور 553 صفحے میں جہاں ابن تیمیہ کی وفات کا ذکر ہے وہاں یہ چیزیں موجود ہیں۔
اس سے آگے کیا ہے؟ وَتَرَدَّدَ النَّاسُ إِلَىٰ قَبْرِهِ أَيَّامًا كَثِيرَةً لَيْلًا وَنَهَارًا، کہتے لوگ جوک در جوک دن رات اس کی قبر کی زیارت کرتے رہے۔ اب صحابہ کی قبروں کی گرد جنگلے ہیں، اہل بیت اطہار کی قبروں کی گرد باڑے ہیں کہ اندر کوئی جھانک کبھی نہ دیکھے۔ پابندیاں لگائی ابن تیمیہ کی فکر پر، اور ابن تیمیہ خود ماننے والوں نے کیا کیا؟ تردد الناس الى قبره ایاما کثیرا، یعنی کہ ایک دو دن، کئی دنوں تک انہوں نے اپنا یہ عمل جاری رکھا کہ وہ ابن تیمیہ کی قبر پہ جاتے رہے۔ اب پاگل ہو کے بے مقصد تو نہیں جا رہے، کسی مقصد کے لیے جا رہے تھے، یا کچھ اس کو دینا چاہتے ہیں یا کچھ سے لینا چاہتے ہیں۔ اور جب یہ عقیدہ ہو نہ کچھ دے سکتے ہیں نہ کچھ لے سکتے ہیں، اتنے دنوں تک کیا سارے پاگل مجنون وہاں پھرتے رہے؟ تو اتنی کثیر جماعت کا تردد الناس الى قبری ایاما کثیرا لیلا ونہارا، دن کو بھی گئے رات کو بھی گئے، اس وقت نہیں تلاش کیا کہ کیا صحابہ کرام علیہ رضوان اتنی کثیر جماعت کے ساتھ جلوس لے کے قبروں پہ گئے، رات کے وقت گئے ہیں یا دن کے وقت گئے؟ سارا کچھ ہوتا رہا اور سب کچھ کو شریعت سمجھ لیا گیا اور سب کچھ جائز ہو گیا، اور صرف یہی نہیں ہے، یبیتون عندہ ویصبحون، پھر دور دراز سے چل کے راتیں ابن تیمیہ کی قبر پہ گزارتے تھے۔ آج جمعرات کو جو داتا صاحب چلا جا تو جمعے پہ مولوی صاحب نے دانت شرک کے تیز کیے ہوئے کہ جو راتوں کو داتا صاحب چلے جاتے ہیں معاذ اللہ مجال سے بھی بڑے مشرک ہیں، کیا کرتے ہیں جا کے، کیا لیتے ہیں، کیا کرتے ہیں۔ تو یہ ہے کہ وہاں پر راتیں بسر کی گئیں، دن کو سفر کیا گیا، اور گھر سے چلتے وقت نیت تھی کہ ابن تیمیہ کی قبر پہ جانا۔ اب کہتے ہیں اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ پاک کی نیت کر کے کوئی جائے گا تو وہ سفر معصیت ہے، گناہ کا سفر ہے۔ یہ جو حج پر کتابیں تقسیم ہوتی ہیں سب میں لکھا ہوا کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روضہ پاک کی زیارت کی نیت سے گھر سے گیا وہ کہتے ہیں وہ گناہ کے سفر پر ہے۔ انہوں نے لکھا ہے کہ مسجد نبوی کی نیت کر لو مگر قبر رسول، روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نیت مت کرو، کیونکہ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر نیت کر کے گھر سے جاؤ گے، بلکہ لفظ روضہ پر پچھلے سال میں نے تمہارے سامنے وہ کتاب پیش کی جس میں انہوں نے کہا کہ اسے روضہ نہیں کہہ سکتے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر کو قبر کہا جائے گا، اسے روضہ نہیں کہہ سکتے۔ اب کتنا حسد بغض ہے، نبی علیہ السلام تو یہ فرماتے ہیں کہ میرا امتی ہو اور سچا ہو اس کی قبر کیا ہوگی؟ فرما روضہ تم میں ریاض الجنہ۔ تو یہ روضہ تم میں ریاض الجنہ، نبی علیہ السلام نے تو اپنے غلام کی قبر کو بھی روضہ کہہ دیا، اور حدیثیں صحیح ہے، اور جو میرا ہے اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے باغ ہے۔ اور یہ جو دورۃ الحج جو وہاں لوگ ہمارے کام کرتے ہیں ان کو جو اردو میں وہاں کورس کروایا جاتا ہے، پچھلے سال کی جو کتاب میرے پاس محفوظ ہے اس میں یہ لکھا گیا یہ حرام ہے اگر تم نبی علیہ السلام کی قبر کو روضہ کہو۔ کہتے روضہ وہ جگہ ہے جو درمیان میں ہے، وہ ریاض الجنہ، اس کو روضہ کہہ سکتے ہو، قبر شریف کو روضہ نہیں کہہ سکتے۔ اتنا حسد ہے، بغض ہے، ادھر نبی علیہ السلام کی قبر شریف جو ہے اس کے سفر کو یہ کہا کہ سفر معصیت ہے، اگر اس نیت سے جاؤ گے کہ میں نے نبی علیہ السلام کے پاس جانا، میں نے قبر روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حاضری دینی ہے، یہ نیت لے کے جاؤ گے تو پھر مشرک بن کے جاؤ گے معاذ اللہ۔ جانا ہے تو یہ کہتے ہیں مسجد نبوی شریف کی نیت کر لو، کہ مسجد کی نیت سے کچھ نہیں ہوگا، اگر تم روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نیت کرو گے تو پھر مشرک بن جاؤ گے۔ پوچھنے والی بات ہے کہ مسجد نبوی شریف سے اگر نبی علیہ السلام کی نسبت کی نفی کر لی جائے تو پیچھے بچتا کیا ہے؟ تو اگر مسجد کو مرتبہ سرکار کی وجہ سے حاصل ہو گیا، اس کی نمازوں کے فائدے، وہاں جو برکات ہے، اور وہاں کچھ لینے کے لیے جانا ہے، جب مسجد بے جان ہو کے اتنا کچھ لے گئی اور ایک زمین کا ٹکڑا ہو کے اسے نبی علیہ السلام کی نسبت سے اتنا کچھ مل گیا، تو جو جان والا تڑپتا تڑپتا اشک بہاتا وہاں پہنچے گا تو یہ کیسے محروم رہ جائے گا؟ تو یہ ایک دیکھو کتنا اندھیر نگر بنا ہوا، کس قدر یعنی قرآن و سنت کا بظاہر نام لے کر لوگوں کے عقیدوں کو لوٹا جاتا ہے۔ اگر خانہ تلاشی یہاں کے لوگوں کی لی جائے جو ان کے بڑے گزر گئے، یا وہاں عرب دنیا میں جو ان کی یہ جڑ ہے،
اس سے پہلے تو کوئی ایسا وجود نہیں تھا, اور اس کی فکر کو ابن عبد الوہاب نے پھر اڈاپٹ کیا اور آگے یہ سارا سلسلہ شروع ہوا. وہاں یہ صورتحال ہے کہ جس میں باقاعدہ حاضریاں بھی ہو رہی ہیں, ختم بھی پڑھے جا رہے ہیں, پانی تبرک سے پیا جا رہا ہے, کھجور اور پتے بیری کے چبائے جا رہے ہیں, اور پھر مردہ کے جسم کو چوما جا رہا ہے, اور اس پر نہ وہ چومنے والے ابو جہل بنے نہ وہ ابو لہب بنے, پھر بھی ان کا دین محفوظ رہا. اور ہمارے بارے میں اٹل فتویٰ ہے کہ اگر کوئی کرے گا تو سمپل مشرک نہیں ہوگا, کہتے ابو جہل سے بڑا مشرک ہوگا, ابو جہل سے بڑا مشرک قرار بات بات پہ دیا گیا امت کو. یہ امت ایسی امت نہیں ہے کہ جس میں قدم قدم پر شرک ہو اور اینٹ اٹھاؤ تو نیچے شرک ہو. اگر ان لوگوں کی بات مان لی جائے پھر تو یہ سب سے ناکام امت ہے. معاذ اللہ, جس کے پلے نہ توحید کا عقیدہ ہے نہ رسالت کا عقیدہ ہے, جبکہ ہمارے نبی علیہ السلام نے حشر کا گزٹ جو پڑھ کے سنایا ہے اس سے پتا چلتا ہے کہ یہ شرک ان کے ذہن میں ہے, یہ شرک امت میں موجود نہیں ہے. اس طرح فرمایا فی الجنت مئۃٌ وعشرون صفّا, جنت کی کل 120 صفے ہیں, کل صفے 120 ہے, ہر صف میں کروڑوں لوگ ہوں گے. ثمانون منہا من امتی, ان 120 میں 80 میرے غلاموں کی ہے. اب اگر صحابہ و تابعین کے بعد سارے مشرک ہو گئے تھے اور پھر جا کے ان کے بقول ابن عبد الوہاب نے لوگوں کو شرک سے نکالا, اور پھر بھی ان کے بقول اب جو خطبہ چھپا اس میں لکھا ہوا بلاد اسلامیہ کی جو کثیر تعداد ہے وہ شرک میں ڈوبی ہوئی ہے, کیوں کہ وہ مزارات پہ حاضری دیتے. یہ وہاں المدینہ اخبار میں جو رپورٹیں گئے خطبہ حج جمعہ المبارک کی وہاں کی, اس میں پچھلے سال لکھا گیا. اب پہلے پتا چلا کہ صحابہ تابعین کے بعد بھی سارے مشرک ہو گئے, پھر ابن عبد الوہاب نے آ کے پھر وہاں توحید پھیلائی, اور پھر کیا ہوا, پھر وہاں کچھ ہے باقی سارے ملکوں میں کہتے ہیں کہ کثیر بلاد اسلامیہ جو ہے وہ سارے کے سارے مشرک ہو گئے ہیں. عجیب منتے کہ مشرکوں کو حج کا ویزا بھی دے دیتے ہیں کہ چلو مشرکوں آ کے حج بھی کر لو, پھر پہنچ جائیں تو ان کو شرک کا فتویٰ بھی سناتے ہیں. اور پھر یہ بنا کہ پہلے بھی سارے مشرک تھے بعد میں بھی سارے مشرک ہیں, تو میں پوچھتا ہوں پھر وہ 80 صفحے مکمل کون کرے گا, کیونکہ 80 صفحے کوئی سینکڑوں ہزاروں لاکھوں کروڑوں سے نہیں, اس سے بڑی میجارٹی سے بھریں گی. ادھر پوری امتیں سارے نبیوں کی حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک کی ساری امتیں ملیں گی تو صرف 40 صفحے بھریں گی, اور ہمارے نبی علیہ السلام کی اکیلی امت 80 صفحے بھر جائے گی. یہ امت توحید ہے, اتنی خدمت جس توحید کی اس نے کی اتنی کسی امت نے نہیں کی. اللہ کے فضل سے عقیدہ توحید پر موجود ہے, اور عقیدہ توحید اللہ نے ان کو کنفرم عقیدہ توحید عطا کیا, جس کی برکتیں آج بھی موجود ہیں. صرف حقائق واقعات کو اور جو قرآن و سنت کی تعلیمات ہیں ان کو پیش نظر رکھنے کی ضرورت ہے. میری دعا ہے رب ذوالجلال ہماری اس گفتگو کو اپنے دربار میں قبول فرما. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.